अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे, जहाँ भी हों खैरियत से हों। अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे, ईमान की सलामती अता फ़रमाए, ईमान की हलावत अता फ़रमाए। आज की वीडियो ये एक ऐसे अहम मौजू और टॉपिक पर है जिसे यकीनन आप सुनना पसंद करेंगे और इसको सुनकर आपका ईमान भी ताज़ा होगा और हर साहिब ईमान यही तमन्ना करेगा कि ए काश ये सआदत मुझे हासिल हो जाए, इस दुनिया और आखिरत की ये अनमोल कामयाबी मेरे हिस्से में आए, नसीब में आए। तो वीडियो का मौजू ये है कि जो शख्स हज और उम्रा के लिए अपने घर से निकले और रास्ते में इंतकाल कर जाए तो उसके लिए क्या अजर है, क्या वो शहीद है, क्या वो जन्नत में सीधा पहुंच जाएगा, क्या उसका हज और उम्रा मकबूल हो जाएगा। तो क्या ये जो तमन्ना वो अपने दिल में लेकर इस दुनिया से चला गया कि मैं अल्लाह के घर की हाज़िरी दूंगा, उम्रा करूंगा, बैतुल्लाह का तवाफ़ करूंगा, सफ़ा मरवा पे दौड़ूंगा, आब ज़मज़म पीऊँगा और अरफ़ात के मैदान में अल्लाह से इल्तिजाए करूंगा और क़ुरबानी करूंगा और अपने घर वालों के लिए दुआएं, अपने दोस्तों के लिए दुआएं करूंगा। लेकिन एक शख्स इन तमाम आरज़ुओं और तमन्नाओं को अपने सीने में लिए हुए रास्ते में ही इंतकाल कर जाता है, तो क्या उसका अजर है? आइए जानते हैं इस वीडियो में। तो वीडियो शुरू करने से पहले हमेशा की तरह मैं आपसे मुल्तमिस हूँ, अगर आप इस चैनल दीन ऑनलाइन पे नए आए हैं तो बराए करम हमारा साथ दीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मैं जब भी नई वीडियो पोस्ट करूं तो उसका नोटिफिकेशन बर वक्त आपकी खिदमत में पहुंच जाए। नेकी के इस सिलसिले को दूसरों के साथ सवाब की नीयत से ज़रूर शेयर कीजिए। अल्लाह हम सब का हामी और नासिर हो। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। सवाल यह है कि एक शख्स सारी ज़िंदगी अपने लिए जमा पूंजी करके हज के इरादे से अपने घर से निकलता है या उम्रा करने के इरादे से अपने घर से निकलता है, और यकीन जानिए कि जिन लोगों को आसानी से हज और उम्रा मैसर नहीं होता, वो सारी ज़िंदगी एक एक पाई जमा करके, बचत करके, अपना पेट काट कर अपने लिए इस कीमती असासे को जमा करते हैं और उनकी तमन्ना और आरज़ू यही होती है कि अल्लाह के घर का जी भर कर दीदार करें, उस पाकीज़ा और मुक़द्दस मकाम के ऊपर हाज़िरी देकर अपने दिल की प्यास को, अपनी रूह की प्यास को बुझाएं, उस पाक रब्बुल आलमीन के पाक घर के अंदर सजदे करें, रुकू करें, तस्बीहात करें, रोएं, उससे अपने गुनाहों की माफ़ी मांगे। यकीनन ये रूह की वो पुकार है कि जो उसका मकसद और मुद्दा है उसका मकसूद है। रूह चाहती है, जिस्म चाहता है, इंसान ख़ुद चाहता है कि अल्लाह के पाक घर की ज़ियारत करे। इसीलिए तो कुरान में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया कि जो लोग मेरे घर में जाने की इस्तिताअत रखते हों तो वो ज़रूर मेरे घर का दीदार करें, मेरे घर में आए। हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है कि जो हज और उम्रे के इरादे से मेरे घर में आते हैं वो मेरे मेहमान होते हैं, और मेज़बान अपने मेहमान को इकराम से नवाजता है, मेज़बान अपने मेहमान की इज़्ज़त करता है, मेज़बान अपने मेहमान की हर तरह से खिदमत करता है, उसकी हर तरह से ख़बरगिरी करता है। इस तरह अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि हज और उम्रा के लिए आने वाले लोग मेरे मेहमान हैं, और अब मेज़बान होने की हैसियत से मेरा हक़ ये है कि मैं फ़रिश्तों के हमरा उनके हज के हर अरकान को मुलाहिज़ा करता हूँ और फ़रिश्तों को उनकी बख्शिश के लिए गवाह बनाता हूँ। जब वो तवाफ़ कर रहे होते हैं तब मेरी रहमतें उन पर बरस रही होती हैं, जब वो सफ़ा मरवा में दौड़ रहे होते हैं तब वो मेरी रहमतों के हिसार में होते हैं, जब वो कुर्बानी दे रहे होते हैं तब भी मेरी रहमतों के हिसार में होते हैं, जब वो अरफ़ात में होते हैं तब भी मेरी रहमतें उन्हें अपने हिसार में ले लेती हैं। मैं उन पर अपनी रहमत, अपना फ़ज़ल, अपना करम करता हूँ। ये दुनिया में उनके लिए प्रोटोकॉल है कि मैं उन्हें रहमत की निगाह से देखता हूँ और फ़रिश्तों को उनके लिए बख्शिश का गवाह बनाता हूँ, और दुनिया में उन्हें मैं गुनाहों की माफ़ी देता हूँ, उन्हें गुनाहों से पाक कर देता हूँ। ये मेरा उनके लिए दुनिया में एक प्रोटोकॉल है, एक इकराम है। अब रह गई आखिरत की बात, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाता है कि आखिरत का इनाम ये है कि उनके मकबूल हज और उम्रे के सिले में मैं उन्हें अपनी बारगाह में हाज़िर होने का हुक्म दूँ। जब वो मेरी बारगाह में हाज़िर होंगे तो मैं उन्हें बख्शिश का परवाना उनके हाथ में देकर उन्हें आसानी के साथ जन्नत में दाखिल कर दूँ। सुबहान अल्लाह, ये मकाम व मर्तबा है। लेकिन सवाल यह है कि एक शख्स इन तमाम सआदतों को हासिल करने से पहले
حج اور عمرے کے سفر کے دوران فوت ہو جاتا ہے یا حرمین طیبین میں پہنچتا ہے تو وہیں پر اس کا انتقال ہو جاتا ہے۔ ایسا ہو جاتا ہے، مختلف حادثوں میں بعض حجاج کرام فوت بھی ہو جاتے ہیں، کوئی ایسی آفت بھی آ جاتی ہے، بہت سے حجاج کرام کی شہادت ہو جاتی ہے، بہت سے لوگ حج کرنے سے پہلے، حج اور عمرہ کی ادائیگی سے پہلے ہی اس دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں۔ سبحان اللہ، یہ اصل میں بہت ہی خوش قسمت لوگ ہیں، اور یقین جانیے ان کی خوش قسمتی میں ان کا کوئی بھی مقابلہ نہیں کر سکتا۔ پہلی حدیث سماعت فرمائیے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس روایت کو بیان کرتے ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص اپنے گھر سے حج کے ارادے سے نکلا اور راستے میں مر گیا یا حج ادا کرنے سے پہلے اسے موت آ گئی تو قیامت تک اسے ہر سال حج کا برابر ثواب ملتا رہے گا، ہر سال اس کے نامہ اعمال میں مکمل حج کا ثواب لکھا جائے گا۔ اور ایک دوسری روایت کے اندر یہ ہے کہ اسی کے رنگ و روپ، اسی کی شکل میں ایک فرشتہ اللہ رب العزت مقرر کر دیتا ہے جو ہر سال اسی حاجی کی طرف سے حج مکمل کرتا ہے، اور یوں اس طرح اس پورے حج کا ثواب اس کے نامہ اعمال میں لکھا جاتا ہے۔ سبحان اللہ، قیامت تک کے لیے اس کے نامہ اعمال میں ایک مکمل حج کا ثواب، سبحان اللہ۔ پھر اس طرح آپ فرماتے ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اپنے گھر سے عمرہ کے ارادے کے لیے نکلا کہ میں عمرہ ادا کروں گا، لیکن راستے میں اسے موت آ گئی یا وہیں حرمین طیبین میں عمرہ کی ادائیگی سے پہلے وہ مر گیا، تو بالکل اس کا بھی اسی طرح سے پروٹوکول ہے کہ ہر سال اس کے نامہ اعمال میں ایک مکمل عمرے کا ثواب درج کیا جائے گا۔ اور دوسری حدیث میں یہ بھی روایت ہے کہ اسی کی شکل کا ایک فرشتہ ہر سال اس کی طرف سے ایک مکمل عمرہ کرے گا، سبحان اللہ۔ اور پھر تیسرا مقام اس غازی کا ہے کہ جو اپنے گھر سے اللہ کی راہ میں جہاد کے ارادے سے نکلا اور حضور نے فرمایا کہ اس کا راستے میں انتقال ہو گیا، جہاد نہیں کر سکا، تو اللہ تعالیٰ ہر سال اس کے نامہ اعمال میں ایک مقبول غازی کا ثواب لکھے گا۔ غازی وہ ہوتا ہے کہ جو میدان جہاد میں اللہ کے دشمنوں سے جہاد کر کے بخیر و خوبی اپنے گھر واپس آ جاتا ہے، وہ غازی کہلاتا ہے۔ تو حضور نے فرمایا اس کے نامہ اعمال میں ایک غازی کا ثواب درج کیا جاتا ہے ہر سال۔ تو یہ تین خوش قسمت ہیں کہ جن کے نامہ اعمال میں مرنے کے بعد بھی یہ ثواب اسی طرح سے جاری رہتا ہے۔ سبحان اللہ، یہ کیسی محنت ہے، یہ کیسا مقام ہے، یہ کیسا مرتبہ ہے، یہ کیسی سعادت ہے جو اللہ تعالیٰ جس کو چاہے عطا فرما دیتا ہے۔ یہ انسان خود سے حاصل نہیں کر سکتا۔ ای سعادت بزور بازو نیست، یہ سعادت بازو کے زور پہ انسان کی کوشش سے حاصل نہیں ہوتی، یہ اس مالک کا جس پر کرم ہو جائے وہ اسے عطا کر دیتا ہے۔ اب ایک اور انعام بھی ہے جو دوسری حدیث کے اندر مذکور ہے، اس پر بھی غور فرمائیے۔ ام المومنین بی بی عائشہ الصدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اس روایت کو بیان کرتی ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص اپنے گھر سے حج اور عمرے کے ارادے سے نکلا اور راستے میں اسے موت آ گئی یا حج اور عمرہ کی ادائیگی سے پہلے وہ شخص مر گیا، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس سے کوئی حساب نہیں لیا جائے گا۔ اب غور کیجئے کہ مرنے کے بعد حساب دو قسم کے ہیں۔ پہلا حساب عالم برزخ کا ہے، قبر کے اندر جب انسان کو ڈالا جاتا ہے تو اس سے حساب لیا جاتا ہے، اس سے پوچھا جاتا ہے تیرا رب کون ہے، تیرا دین کون سا ہے، تو کس پیغمبر کا کلمہ پڑھتا تھا، یہ تمام چیزیں تجھے کہاں سے ملی۔ تو حضور نے فرمایا کہ ہمیشہ یہ دعا مانگو کہ اللہ مجھے عذاب قبر سے بچا اور مجھے قبر کے فتنوں سے نجات عطا فرما۔ حضور نے فرمایا قبر کا فتنہ جو ہے سوالات قبر ہیں، اگر ان کے اندر انسان کامیابی نہ حاصل کرے، ان کے جوابات نہ دے سکے تو وہ پھر آگے بھی ناکام رہتا ہے۔ یہ پہلی منزل ہے، جس نے اس پہلی منزل کو عبور کر لیا اس کے لیے دوسری منزل یعنی قیامت کے دن کی منزل آسان کر دی جاتی ہے۔ کچھ خوش قسمت ایسے ہیں کہ جن سے یہ حساب و کتاب ہوتے ہی نہیں ہیں، اس طرح سے حج اور عمرے کے لیے جانے والے، فرمایا کہ ان سے بالکل کوئی حساب نہیں ہوگا، یعنی ان سے قبر کا بھی حساب نہیں لیا جائے گا اور قیامت کے دن کا بھی حساب و کتاب نہیں ہوگا۔ بغیر حساب و کتاب کے انہیں کہا جائے گا کہ آپ جنت میں داخل ہو جاؤ۔ سبحان اللہ، حضور نے فرمایا میری امت کے اندر ایسے خوش قسمت لوگوں کا طبقہ کثیر تعداد میں موجود ہوگا جن سے حساب و کتاب نہیں لیا جائے گا اور انہیں بغیر حساب و کتاب کے جنت میں داخل کیا جائے گا۔ حج اور عمرے کے ارادے سے گھر سے نکلنے والے کتنے خوش قسمت ہیں۔
حج مکمل کر لیں تب بھی انہیں ثواب ہے، تب بھی انہیں بخشش کی نوید ہے، تب بھی اللہ ان سے راضی ہے، اللہ کے رسول ان سے راضی ہیں۔ اور اگر حالت حج کے دوران انہیں موت آ جائے، اس فانی زندگی کو چھوڑنا پڑے، تب بھی وہ فائدے میں ہے۔ اللہ تعالیٰ ان سعادتوں سے بہرور فرمائے۔ ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی تو اپنے تبصرے، اپنے کمنٹس کا اظہار ضرور کیجئے، اور ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو دوسروں کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔